द्यामर के वो नौजवान जो अपनी जान की परवाह किए बगैर वहाँ के जो सियाह थे उनकी जानें बचाने के लिए वहाँ पे पेश होते हैं। पहाड़ों से मोहब्बत करने वाले हमेशा के लिए पहाड़ों में ही खो गए। हादिसात कुदरत की तरफ से आते हैं, कुदरत के सामने हम मजबूर हैं, कुदरत के सामने हम बेबस हैं। जो लोग अपने अजीज़ों के साथ, जो लोग अपने रिश्तेदारों के साथ गिलगित बल्तिस्तान के इन खूबसूरत पहाड़ों को देखने के लिए आए थे, पहाड़ों से मोहब्बत करने वाले हमेशा के लिए पहाड़ों में ही खो गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं आप सबको अपने न्यू व्लॉग में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन कराम, आज बात कर लेते हैं गुज़िश्ता शब गिलगित बल्तिस्तान का सियाहती मुकाम बाबसर थक में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। इस सानिये में पूरी पाकिस्तान की कौम, गिलगित बल्तिस्तान की कौम दुख और अफसोस में डूबी हुई है। नाज़रीन कराम, इस सानिये में होता ये है कि 21 जुलाई 2025 की शाम 3 और 4 बजे के दरमियान बारिश स्टार्ट होती है। बारिश आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है, आंधी स्टार्ट होती जा रही है और अचानक तेज़ बारिश स्टार्ट होती है। यूं द्यामर का सियाहती मुकाम बाबसर थक में एक क्लाउड वहाँ पे ब्रस्ट होता है, सैलाब आना स्टार्ट होता है। नाज़रीन कराम, जब सैलाब वहाँ से स्टार्ट होता है, थक का एक एरिया है, एक गांव है वहाँ से, तो आप सोशल मीडिया पे देख लें एक क़यामत खेज़ का एक मंज़र होता है। सैलाबी रेला आहिस्ता आहिस्ता आबादी की तरफ बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। यूं अचानक एक बहुत बड़ा तूफान मिट्टी का आबादी की तरफ बढ़ता है, यूं आबादी को डिमेज कर लेता है। बताया जा रहा है कि नाज़रीन कराम, थक की बाबसर की तारीखी ये कुदरती आफत सैलाबी रेला आ गया। इस सैलाबी रेले ने आबादी को मुकम्मल तबाह कर दिया। नाज़रीन कराम, इस अफसोसनाक वाक़ये में वहाँ के जो आबादी थी वो मुकम्मल तौर पर बर्बाद हो गई। वहाँ के जो मुकामी लोग कई सालों से उस एरिया में बसते थे, जहाँ पे उनकी तारीख, जहाँ पे उनकी यादें वाबस्ता थी, इस सैलाबी रेले ने उनकी तारीख को, उनकी यादों को मिटा दिया। नाज़रीन कराम, 50 से ज़ायद घराने इस सैलाबी रेले के ज़द में आकर बह जाते हैं। सैलाबी रेले ने वहाँ के लोगों की खड़ी फसलें तबाह और बर्बाद कर देता है। इसी तरह ये सैलाबी रेला बढ़ता जाता है। यूँ अचानक शाहराह बाबसर पे इंटर होता है। शाहराह बाबसर में क्योंकि पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों से गिलगित बल्तिस्तान को सियाहत की गरज से आने वाले सियाहों की आमदरफ्त होती है और यूँ वहाँ से मुकामी अफराद की भी आमदरफ्त होती रहती हैं। 21 जुलाई शाम 3 और 4 बजे के दरमियान ये सैलाबी रेला यूँ ही सड़क के किनारे पे इंटर होता है तो वहाँ पर एक क़यामत का मंजर बरपा होता है। हर तरफ पानी की लहरें, हर तरफ सैलाबी रेले बढ़ते बढ़ते वहाँ की जो आबादी से रोड पे इंटर होकर वहाँ पे क़यामत का मंजर पेश करने लगता है। नाज़रीन कराम, मुल्क के अजीज़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों से सियाहत की गरज से गिलगित बल्तिस्तान आने वाले सियाह इस सैलाबी रेले की ज़द में आ जाते हैं, फंस जाते हैं। इस सैलाबी रेले ने स्टार्टिंग पे वहाँ की जो मुकामी आबादी थी उसको तो तबाह और बर्बाद करके रोड में इंटर हुआ। जैसे ही रोड में सैलाब का ये रेला इंटर हो जाता है तो पूरा रोड को ख़त्म कर देता है। और इसी तरह उस सैलाब के आसपास जो लोग फंसते हैं, जो मुसाफिर, जो सियाह फंसते हैं, वो इस सैलाबी रेले की ज़द में आ जाते हैं। बास बह के जाते हैं, बास की गाड़ियाँ तितर बितर हो जाती हैं। इस अफसोसनाक वाक़ये में वहाँ के जो ऐनी शाहिदीन हैं, जो मंजर उन्होंने देखा है वो बयान नहीं किया जा सकता है। नाज़रीन कराम, इस अफसोसनाक वाक़ये में 15 से ज़ायद गाड़ियाँ बहकर इस सैलाबी रेले के ज़द में आकर बह गई। और इसी तरह नाज़रीन कराम, इस सैलाबी रेले में कीमती जानें चली गई, सानिये में शहीद हो चुके। नाज़रीन कराम, अब तक की इतलात के मुताबिक 5 डेड बॉडीज़ को रेस्क्यू किया गया है। इस सानिये में न सिर्फ वहाँ पर तबाहकारियाँ हुई बल्कि इस सानिये से मुल्क पाकिस्तान के हर घर में आज शोक का समा है।
ہر گھر میں آج دکھ، افسوس اور شوق میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ آپ یقین کر لیں، جو لوگ اپنے عزیزوں کے ساتھ، جو لوگ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ گلگت بلتستان کے ان خوبصورت پہاڑوں کو دیکھنے کے لیے آئے تھے، بعض گلگت بلتستان کی خوبصورت وادیوں کے سیر کر کے اپنی موبائلز میں فوٹوز ویڈیوز بنا کر نکلے واپس اپنے گھروں کی طرف، یہ خوشی میں کہ ہم نے گلگت بلتستان کو دیکھا ہے۔ دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں گے، اپنی فیملی کو دکھائیں گے گلگت بلتستان خوبصورت۔ لیکن گلگت بلتستان کے پہاڑوں نے ان کے ساتھ وفائی نہیں کی۔ جو لوگ پہاڑوں سے محبت کر کے اتنی دور سے آئے تھے ملک کے مختلف جگہوں سے گلگت بلتستان، لیکن گلگت بلتستان کے پہاڑوں نے ہمیشہ کے لیے ان سیاحوں کو اپنے گود میں لے لیا، اپنے آغوش میں لے لیا۔ یوں ایک افسوسناک واقعہ پیش آ جاتا ہے اور ہر طرف تباہی نظر آ رہی ہے۔ اور ناظرین کرام، اس ثانیے میں 200 سے زائد سیاحوں کو مقامی رضاکاروں نے، ریسکیو 1122 نے، اسی طرح گورنمنٹ نے ان کو ریسکیو کر کے سیف جگہ میں پہنچا دیا ہے۔ ناظرین کرام، اسی طرح کے حادثات قدرت کی طرف سے آتے ہیں۔ قدرت کے سامنے ہم مجبور ہیں، قدرت کے سامنے ہم بے بس ہیں، یہ فیصلے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ اس ثانیے میں گلگت بلتستان اسپیشلی ڈسٹرکٹ دیامر کے لوگ، بابوسر کے لوگ، تھک کے لوگ، وہاں کے نوجوان، وہاں کے بزرگ، وہاں کے بچے بوڑھے، جنہوں نے جس طرح ریسکیو کیا ہے، جس طرح خدمت کی ایک مثال قائم کی ہے، میں سمجھتا ہوں پوری انسانیت کے لیے ایک اعلیٰ مثال قائم ہوئی۔ وہاں کے نوجوانوں نے اپنی جان کی بازی لگاتے ہوئے اس سیلابی ریلے میں سیاحوں کو ریسکیو کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیامر کے وہ نوجوان جو اپنی جان کے پرواہ کیے بغیر وہاں کے جو سیاح تھے ان کی جانیں بچانے کے لیے وہاں پہ پیش ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، نہ صرف وہاں کے نوجوانوں نے یہ قربانی، یہ مثال قائم کی، بلکہ وہاں پہ جو بوڑھے تھے، جو چھوٹے چھوٹے بچے تھے، انہوں نے بھی اپنے نوجوانوں کے ساتھ مل کر اس ثانیے میں جو فلڈ آیا، اس فلڈ میں ایک اعلیٰ مثال قائم کی ہے۔ آج گلگت بلتستان کا ہر نوجوان دیامر کے نوجوانوں کو سلیوٹ پیش کرتا ہے، سلام پیش کرتا ہے۔ پاکستان کا ہر نوجوان، چاہے پنجاب، سندھ، بلوچستان کے، پی کے آزاد کشمیر، جہاں کہیں کا بھی ہے، جس طرح دیامر تھک کے بابوسر کے نوجوانوں نے جو مثال قائم کی ہے، اس مثال پر پوری پاکستان کی عوام دیامر کے ان سپودوں کو، ان دلیر نوجوانوں کو سلام پیش کرتی ہے جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر وہاں کے سیاحوں کو ریسکیو کرنے میں مدد کی۔ ناظرین کرام، یہ بتایا جا رہا ہے اس سیلابی ریلے میں وہاں پہ پولیس ایک چیک پوسٹ تھی، وہ اس سیلابی ریلے کی زد میں آ چکی ہے۔ اس کے بعد وہاں پہ پولیس تھانہ تھا، وہ بھی اس سیلابی ریلے میں بہہ گیا ہے۔ ساتھ ساتھ پھر وہاں پہ 2 مساجد شہید ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ گندم کا ڈپو تھا، وہ بھی اس سیلابی ریلے میں بہہ گیا ہے۔ اور اسی طرح وہاں پہ ٹورسٹ پولیس کا ایک شیلٹر تھا، وہ بھی اس سیلابی ریلے میں بہہ گیا ہے۔ ناظرین کرام، وہاں پر جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، میں ان کی بات ضرور کر لوں گا، جنہوں نے پل پل کی خبر، ہر خبر سب سے پہلے وہاں کے نوجوانوں نے، اسپیشلی دیامر کے صحافیوں نے، جرنلسٹ نے بڑھ چڑھ کر وہاں پہ ریسکیو کیا، اور ساتھ ساتھ نہ صرف ریسکیو کیا بلکہ دنیا اور پاکستان کو بر وقت وہاں کی حالات کے احوال کے حوالے سے کوریج دیں۔ آج میں ان صحافیوں کو بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں دیامر کے، جنہوں نے اس ثانیے میں، اس واقعے میں بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالا۔ ناظرین کرام، گلگت بلتستان اور دیامر کی تاریخ کا یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا، اس پر پوری قوم دکھ اور افسوس کا اظہار کرتی ہیں، اور اسی طرح کے حادثے میں ہمیشہ ہماری یوتھ کو آگے نکل کر مدد کر لینا چاہیے، ریسکیو کرنا چاہیے۔ پہاڑوں سے محبت کرنے والے ہمیشہ پہاڑوں کی آغوش میں، پہاڑوں کی گود میں سو گئے۔ ناظرین کرام، دیامر وہ علاقہ ہیں، وہ خطہ ہیں جہاں پر مہمان نواز لوگ بستے ہیں۔ اس ثانیے سے پہلے بھی دیامر کے لوگوں نے اسی طرح کی خدمات سر انجام دی ہیں۔ وہاں پہ سیلاب آ جائیں، وہاں پہ زلزلہ آ جائیں، وہاں پہ کوئی حادثہ ہو جائے، کوئی روڈ ایکسیڈنٹ ہو جائیں، دیامر کے لوگ صفحہ اول پر نظر آ رہے ہیں، بلا تعصب، بلا فرقواریت، بلا مذہب، کیونکہ دیامر کے لوگوں کے اندر انسانیت بستی ہے۔
آج دھیاما کے لوگوں کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر وہاں پہ جو لوگ شہید ہو چکے ہیں اللہ ان کے درجات بلند عطا فرمائیں اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائیں. اللہ حافظ.